बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन आपको मेजर आदिल राजा का सलाम पहुंचे। आज के इस खसूसी इंटरव्यू में मैं आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूं। अजीज़ान मन, ये इंटरव्यू किसी भी तौर के ऊपर प्लान नहीं किया गया था, लेकिन हालात कुछ इस तरह बने हुए हैं कि सैयद तस्नीम हैदर शाह साहब के केस के बारे में आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं। ये केस जो है चौधरी तारिक साहब लेके गए थे, और यहाँ पे यूके में, लंदन में हमारे सेलिब्रिटी जो सोलिसिटर है महताब अजीज साहब, जो लॉयर है हमारे, वो भी मौजूद है यहाँ पे। वो उनकी मदीयत में, वो उनकी कानूनी मशावरत के अंदर अरशद शरीफ शहीद की शहादत से मुतल्लिक सही जो केस है, जिसके अंदर लंदन में नवाज शरीफ साहब का इन्वॉल्वमेंट, मरियम नवाज की इन्वॉल्वमेंट, उनके पूरे जो ग्रुप है उनकी इन्वॉल्वमेंट, जिसके अंदर नासिर भट्ट पार्टी वगैरह शामिल है, उनकी इन्वॉल्वमेंट से मुतल्लिक जो है ये केस लेके गए थे चौधरी तारिक साहब, जो यहाँ पे मौजूद है। और फिर लेटर ऑन सैयद तस्नीम हैदर शाह साहब एज अ विटनेस इस केस के अंदर शामिल हुए, और मैं आप इनके इंटरव्यूज दो इससे पहले भी कर चुका हूं, लेकिन ये इंतहाई अहम मौका है। चौधरी तारिक साहब हमें स्पेस सेशन में ज्वाइन कर चुके हैं, लेकिन पहली दफा हमारे साथ जो है हमारे सोलिसिटर महताब अजीज साहब, जो मेरे भी सोलिसिटर हैं, वो भी यहाँ पे मौजूद हैं। उनसे लीगल एक्सपर्ट राय भी ली जाएगी। ये इससे पहले कि ये शुरू करें हम प्रोग्राम, सैयद तस्नीम हैदर शाह साहब बताइएगा, आप कहाँ पे इस वक्त मौजूद हैं? जो गाड़ी में बैठे हुए मेरे ख्याल में आप लग रहे हैं, कहाँ पे हैं आप इस वक्त? जी, वालेकुम अस्सलाम मेजर राजा आदिल साहब। मैं अभी हैमर स्मिथ पुलिस स्टेशन आया था बेसिकली, तो उसी के बाहर ही मैं गाड़ी में बैठा हुआ हूँ, जिस पर मैंने उनके आगे जो मुझे ईमेल आई उसमें मुझे यही लगा कि वो मरियम नवाज को सुबह ट्रैवल नहीं करने देंगे, और मैं मेक श्योर करना चाहता था क्योंकि कौम को और जो जितना भी पाकिस्तानी मीडिया है उस सब की जो ध्यान है वो बरतानिया की तरफ है, ताकि मेट पुलिस या जो भी सीनियर पुलिस ऑफिसर हैं, स्पेशलिस्ट हैं, जो उन्होंने डिसीजन दिया है उसमें वो मुझे खुलकर ये बता दें कि आया मरियम नवाज सुबह इधर से जा रही है, अगर जा रही है तो क्यों जा रही है, किस वजह से जा रही है, अगर नहीं जा रही तो आपने जो स्टॉप किया है उसको, उसके बारे में मुझे मेक श्योर कर दें, ताकि मैं सारे मीडिया को ये बता पाऊं कि असल हकीकत क्या है और आपने क्या फैसला किया। इसलिए मैं इधर आया हुआ था, गाड़ी में बैठा हुआ हूँ। तो ये आपको, आप इस वक्त हैमर स्मिथ पुलिस स्टेशन के बारे में आप ये बता रहे हैं, तो क्या बताया पुलिस वालों ने? लंदन मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने आपको क्या बताया इस केस के सिलसिले में? मरियम नवाज साहिबा का कल या परसों वापस पाकिस्तान जाने का प्रोग्राम भी है, तो क्या उन्होंने केस की अपडेट दी अरशद शरीफ शहीद की शहादत के सिलसिले में, जो आपने केस किया हुआ है उसके बारे में? जी, उन्होंने मुझे जो ईमेल किया उसमें उन्होंने बताया कि जो स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स हैं उनको ये पता है कि वो 26 को प्लान्स कर रही है। उन्होंने ये नहीं बोला कि ये जाएगी, प्लान्स कर रही है, दैट्स मीन के इसको वो जाने नहीं देंगे। और मैं इसीलिए इधर पहुंच गया था ताकि मुझे पता चले कि असल में हकीकत है क्या, क्योंकि उन्होंने मरियम नवाज के साथ कांटेक्ट कर लिया है। अब मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूं कि उन्होंने इंटरव्यू उसका किया है या कल कर रहे हैं, या वो इधर से जा रही है नहीं जा रही, तो ये उन्होंने बताया। और जो मेन उनकी जो स्पेशलिस्ट बड़ी ऑफिसर थी वो अभी अवेलेबल नहीं थी, वो सुबह कहते हैं 8 बजे आएगी, और उन्होंने सारी ईमेल दोबारा उसको की है, और सुबह जब वो पहुंचेगी तो मुझे उसी वक्त डायरेक्ट फोन करेगी। और उसने मुझे ईमेल में भी बताया है कि जो सीनियर पुलिस ऑफिसर हैं वो ड्यू टू सम कोर्सेज वो आपके साथ राब्ता करेंगे और आपको बताएंगे कि वो मरियम नवाज को इधर से जाने देते हैं कि नहीं जाने देते। वो आपका ईमेल तो मैंने भी जो है वो देखा, आपने जो दिखाया उसमें लिखा है कि स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स को ये केस दे दिया गया है, तो हम चलेंगे जो लीगल एक्सपर्ट हमारे यहाँ पे सोलिसिटर जो है, जो यहाँ पे यूके में जो वकील होते हैं, लॉयर होते हैं, जिनको अमेरिका में लॉयर कहते हैं और पाकिस्तान में यहाँ पे उनको सोलिसिटर कहा जाता है, महताब अजीज साहब हमारे साथ मौजूद है। महताब साहब, बहुत शुक्रिया आपका, बड़ा हमें इश्तियाक था कि आप हमारे इस प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन हो, और आप कानूनी लीगल एस्पेक्ट से मुतल्लिक जो है वो पाकिस्तानी कौम को आगाह करें। प्लीज हमें, प्लीज डू लेट अस नो व्हाट इज द लीगल स्टैंडिंग राइट नाउ। जब पुलिस ये कह रही है कि ये स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स के पास ये केस चला गया है, तो ये इसकी लीगल इस वक्त हैसियत इस केस की क्या है, जो नवाज शरीफ साहब के, मरियम साहिबा और उनके पूरे नेटवर्क के ऊपर जो है वो किया गया है, नासिर भट्ट वगैरह, जो ये पार्टी सारी की सारी है, इनके ऊपर जो केस किया गया है, इसके इस वक्त लीगल स्टैंडिंग क्या है? प्लीज हमें बताइएगा। जी जी, शुक्रिया राजा साहब। इस वक्त सिचुएशन ये है कि जैसे आपको पता होगा कि ये तो तारिक साहब ने पीछे जो है नवंबर में ये शुरू किया था रीजनल कंप्लेंट, और उस वक्त ये चेयरिंग क्रॉस में गए थे और मैं इनके साथ था।
پھر اس کے بعد جو ہے اپنا تسنیم حیدر صاحب جو ہے یہ پھر آگے تھے، اور ان کے پاس جو خاص ان کے پاس جو ایویڈنس انہوں نے پیش کی وہ تو بہت ہی امپورٹنٹ اور بہت ہی اہم ایویڈنس تھی. تو انہوں نے 3 سٹیٹمنٹس دیے، اور یہ جو 3 سٹیٹمنٹس ہے ان سے ظاہر یہ ہوتا تھا کہ کنسپریسی یہاں پہ ہیچ ہوئی ہے، اور جس کا امپلیمنٹیشن پاکستان کیا گیا تھا. اور اس کے جو مین جو کنسپریٹرز ہیں تسنیم حیدر صاحب کی بیان سے یہ ظاہر ہوتی ہے کہ میاں نواز شریف اور مریم نواز جو مین کنسپریٹر وہی تھے. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ یہ ظاہر ہے کہ یہ بڑا ہائی پروفائل کیس ہے، اس میں ڈپلومیٹک پرسنز انوالوڈ ہیں، پولیٹیشنز انوالوڈ ہیں، تو یہ کوئی عام کیس نہیں ہے. تو اس وجہ سے اس کا جو ہے نا کافی ٹائم لگ گیا ہے اس کا رد عمل کرنا اور اس کا تفتیش کرنا. اور اب جیسے تسنیم حیدر صاحب نے بتایا ہے کہ جو آفیسر ان دا کیس ہے اس نے بتایا ہے کہ اب یہ جو معاملہ ہے یہ سینئر اسپیشلسٹ آفیسر میں پہنچ گیا ہے. تو انشاءاللہ اس کا فیصلہ ہونا چاہیے کہ ریسٹ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یا کیا آگے قدم کیا وہ یعنی کہ وہ کیا کریں گے. مہتاب صاحب، یہ اسپیشلسٹ آفیسر جو ہوتے ہیں یہ کس طرح کے آفیسر، کیا اسپیشل برانچ کے آفیسر ہوتے ہیں، کاؤنٹر ٹیررزم کے آفیسر ہوتے ہیں؟ یہ اسپیشلسٹ آفیسر جو ہیں ان کا کیا مطلب ہے کہ یہ کیس ابھی بھی سی آئی ڈی کے پاس ہے یا کسی اور جو ہے وہ برانچ کے پاس سے چلا گیا ہے کیس؟ اصل میں جیسے میں نے بتایا کہ کیونکہ یہ ہائی پروفائل کیس ہے جس میں انٹرنیشنل جورسڈکشنز انوالوڈ ہیں، تو ظاہر ہے کہ انہوں نے ان کے اپنے وکیل ہوتے ہیں پولیس کے، ان سے یہ مشورہ لیتے ہیں. تو یہ جو اسپیشلسٹ آفیسرز ہوتے ہیں ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ میک شور کرنا کہ یہ جو قدم اٹھائے گئے یہ واقعی یہ لوفل ہوں گے. اور ابھی یہ متعین کریں گے کہ یہ لافل ہیں قدم، اور اس کے بعد فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے اس کیس کے سلسلے میں جو ہے وہ کیا کرنا ہے، یہی بات ہے کیا؟ ہاں جی بالکل، کیونکہ ظاہر ہے کہ نواز شریف صاحب سابق پرائم منسٹر تھے پاکستان کے، اور مریم نواز جو ہے ابھی وہ ان کا جو پوزیشن ہے کافی وہ اوپر چلا گیا ہے، اور یہ کراس جورسڈکشنل ہے، اور انہیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا ان کا لیگل بیسس ہے یہاں پہ اس کا جو ہے پروسیس کرنا. لیکن یہ کیس اسپیشلسٹ آفیسر کو ریفر کر دیا جانا، مہتاب صاحب، اس کی کیا امپورٹنس ہے، اس کی کیا لیگل ویلیو ہے؟ اس کیس کو جو ہے وہ اسپیشلسٹ آفیسر کو بھجوانا ہی جو ہے اس کی کیا جو ہے امپلیکیشن ہے؟ اس میں یہ ہے کہ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے نا کہ پولیٹیکل انفلوئنسز بھی ہوتے ہیں، تو ان کو یہ یعنی کہ مطمئن ہونا چاہیے کہ یہ جو ان کا جو فیصلہ ہے کیا یہاں کی فارن پالیسی کے مطابق ہے یا اس کے خلاف ہے. تو یہ بھی جو ہے نا بڑا امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے. مطلب اگر انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اگر اس کے اندر انوالو ہوتی ہے اور اگر ان کو پروٹیکشن پرووائڈ کرنا چاہتی ہے تو وہ ان کو پروٹیکشن پرووائڈ کر سکتی ہے. کیا آپ کی ذاتی رائے اس کے بارے میں کیا ہے، لیگل اوپینین اس کے بارے میں کیا ہے؟ اصل میں اس وقت جیسے آپ کو پتہ ہوگا کہ پاکستان جو ہے وہ تو پچھلے جو 70 سالوں سے بڑا ریجن جو ہے بہت امپورٹنٹ ریجن ہے، اور امریکہ، رشیا، انڈیا، یہ سب جو سپر پاورز ہیں یہ تو چاہتے ہیں کہ ان پہ ہمارا کنٹرول رہے. تو جیسے ہمارے پرائم منسٹر ایوب کی ٹائم سے یہاں تک ان کا جو ہے کافی انفلوئنس رہا چکا ہے اور رہے گا، اور یہ چاہیں گے کہ رہے گا. خان صاحب واحد پہلے پولیٹیشین ہے، پہلے شخص ہیں جنہوں نے اس کی مخالفت کی، اور پاکستان کی عوام کی خاطر انہوں نے جو بھی کیا، جو بھی فیصلے کیے پاکستان کی عوام کے لیے کیے. تو یہ نہیں پسند کرتی یہ بات. مطلب مہتاب عزیز صاحب، یہ کہنا پھر کیا درست ہوگا؟ میرا سوال ہے کہ اگر ان کو اگر پولیٹیکل پرپس سرو کر رہے ہوں یہاں پہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا، تو ان کو پھر پروٹیکشن بھی پرووائڈ کی جا سکتی ہے یا ان کو جانے کا موقع بھی فراہم کیا جا سکتا ہے؟ یہ میرا سوال ہے. اس طرح ہو سکتا ہے ظاہری جس طرح آپ جو سینیریو بتا رہے ہیں اس کے اندر یہ بھی پاسبل ہو سکتا ہے؟
بالکل پاسبل ہے کیونکہ جس طریقے سے وہ ان کی ڈیلنگ ہوگی وہ تو پوری طرح ہمیں سب کچھ نہیں بتائیں گے. یہ بیہائنڈ دا سینز ہوگا سب کچھ, یہ بیہائنڈ دا سینز فیصلے ہوں گے. اور یعنی کہ وہ تو اپنی طرف سے وہ کریں گے جو کریں گے, یہ کہتے ہیں گو تھرو دا موشنز تو وہ کریں گے, لیکن آخر پہ جو یہاں کی حکومت چاہتی ہے وہی ہوگا. طارق چودھری صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. طارق چودھری صاحب یہ بہت ہائی پروفائل کیس ہے, آپ یہاں پہ یو کے میں رہتے ہیں, یہاں پہ یو کے میں رہتے ہوئے آپ نے اتنا بڑا رسک بھی لیا ہے, اتنے بڑا جو ہے آپ نے نومبر میں آپ یہ کیس جو لے کے گئے ہیں, تو آپ کی کیا موٹیویشن تھی اس کیس کو لے کے جانے کے لیے؟ آپ کو پتا تھا یہ ڈبل جیپرڈی ہے اس کیس کے اندر, یہ کسی بھی طرف یہ کیس جا سکتا ہے, یہ واپس آپ کی طرف بھی آ سکتا ہے, اور ظاہری بات ہے جس طرح کے لوگ انوالو ہیں, اور پاکستان میں بھی آپ کا تعلق واسطہ تو ہے, آپ کی فیملی ہوگی, ان کو بھی ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے. تو آپ کی کیا موٹیویشنز تھی, موٹیوز تھے, موٹیوز اور موٹیویشن دونوں آپ کی کیا تھی اس کیس کے سلسلے میں؟ دیکھیں, سب سے پہلی تو بات ہے کہ میری کوئی فیملی پاکستان میں نہیں ہے. ہم لوگ یہاں, میں یہاں 50 سال سے رہ رہا ہوں, میرے والد صاحب تو اب اس دنیا میں نہیں ہے, تو اگر وہ آج ہوتے تو تقریباً 80 سال انہیں بھی ہو گئے ہوتے یو کے میں. اور اوبیسلی جی میں سمجھتا ہوں کہ میاں محمد نواز شریف جو ہے یہ بہت ہی غلط پالیسیز پر چل رہا ہے شروع سے ہی, اور جس طرح یہ ایک مافیا ہے پاکستان کا, ان کے خلاف میں نے بہت احتجاج کیے ہیں لنڈن میں نواز شریف کے خلاف. اور یہ جب ہوا عمران خان پر, جب اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوا, تو مجھے 100% یقین تھا, اور کچھ میرے انفارمر بھی تھے پی ایم ایل این میں جو یہ سجیسٹ کر رہے تھے کہ اس کے پیچھے جو ہے انہی لوگوں کا ہاتھ ہے. اسی لیے میں نے مہتاب عزیز صاحب سے ریکویسٹ کی تھی اور ان کو اپنے ساتھ لے کر میں چیرنگ کراس پولیس اسٹیشن گیا, مگر اس اسٹیج پر ہمارے پاس کوئی ڈائریکٹ ایویڈنس نہیں تھا. ہمارے پاس جو بھی ایویڈنس ہم نے پولیس کو دیا تھا وہ سارا سرکمسٹینشل ایویڈنس تھا. جب ہمارا یہ کیس پبلک ہوا تو پھر تسنیم حیدر شاہ صاحب کو میں بہت عرصے سے جانتا ہوں, انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا اور انہوں نے مجھے کھل کر بتایا کہ ایگزیکٹلی کیا ہوا, کس طرح کنسپریسی ہوئی. تو پھر میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ پاکستان کی خاطر آپ پلیز میرے وکیل کو ایک دفعہ آ کر ملے. تو یہ پھر ہمارے وکیل صاحب کے پاس آئے ہیں, مہتاب عزیز صاحب کے پاس. پھر انہوں نے وہاں سیکشن 9 کی ایک اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروائی. وہ اسٹیٹمنٹ لے کر پھر ہم لوگ گئے تھے دوبارہ چیرنگ کراس پولیس اسٹیشن, جب انہوں نے پھر پکی ایف آئی آر کاٹ کے کرائم ریفرنس نمبر جنریٹ کر کے ہمیں دیا. اور ابھی بھی ہم بہت آپٹیمسٹک ہیں کہ یہ اوبیسلی بڑا کمپلیکس کیس ہے, کوئی اتنا ایزی کیس نہیں ہے. ایک پرائم منسٹر کے اوپر اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوا ہے اور دوسرا اکیوزڈ ہے, تو اوبیسلی پولیس والے جو ہیں تھوڑے سے ریلکٹنٹ ہوتے ہیں ہاتھ ڈالتے ہوئے, مگر الحمدللہ ہم بڑے آپٹیمسٹک ہیں کہ انشاءاللہ رزلٹ ہمیں ضرور ملے گا. ہماری جو محنت ہے وہ رائے گاہ نہیں جائے گی, اور یہ جو بندہ اس پہ رسپانسبل ہے ارشد شریف کے مرڈر پہ, جو کنسپیریٹرز ہیں, اور عمران خان کو اسیسینیشن کی جو کنسپیریٹرز ہیں, ان سب کی انشاءاللہ اکاؤنٹیبلٹی ہوگی. اور ہم بہت اپٹیمسٹک ہیں, اور انشاءاللہ ایک آدھ دن میں آپ دیکھیے گا کہ ایک پازیٹیو رزلٹ سامنے آئے گا. انشاءاللہ. اب I'll come back to مہتاب عزیز صاحب اور سولیسیٹر. مہتاب صاحب, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کا جو ہے یہ برطانیہ کا جو عدل و انصاف کا جو نظام ہے اس سے کیا امیدیں ہیں؟ What are your expectations from the UK justice system in this case? اب اگر دیکھا جائے تو ایویڈنس جو ہے میرے خیال سے سفیشینٹ ہے فار اریسٹ اینڈ انٹرویو. اصل میں جو فیصلہ کیا جاتا ہے چارج کا وہ پولیس کے ہاتھ میں نہیں ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے جہاں پہ جو کرائم پروسیکیوشن سروس کو جو لائرز ہے, یہ جو ڈیسیجن ہوتا ہے ٹو ایکچولی چارج, یہ ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے. پولیس کا کام ہے صرف ایویڈنس اکٹھا کرنا, اور وہ ایویڈنس جو ہے ان کے موبائل فون سے جو تسنیم صاحب نے ان کے جو بیانات میں ظاہر ہوا ہے, یہ سب کچھ اکٹھا کر کے پھر وہ دیتے ہیں سی پی ایس کو, اور پھر سی پی ایس کا پھر ان پہ ہوتا ہے کہ وہ ڈیسائیڈ کریں کہ اس کو آگے لے جانا ہے کہ نہیں. جیسے میں نے بتایا کہ سرٹنلی ڈیفینیٹلی اس میں sufficient evidence ہے to arrest and interview. پھر یہاں کے جو کرائم پروسیکیوشن سروس ہے ان کا ایک قسم کا ٹیسٹ ہوتا ہے, وہ 2 limb ٹیسٹ ہوتا ہے, وہ کرائم پروسیکیوٹرز کوڈ اس کو کہتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ پہلے وہ دیکھتے ہیں کہ
کہ کیا یہ جو ایویڈنس ہے یہ کورٹ میں یہ کھڑی ہو جائے گی ایویڈنس کہ نہیں؟ پبلک انٹرسٹ. جی ہاں. اور پھر سیکنڈ جو علم ہے وہ پبلک انٹرسٹ کا ہے. کیا یہ پبلک انٹرسٹ میں ہے کہ اس کو پروسیکیوٹ کیا جائے گا کہ نہیں؟ And whether there is a realistic prospect of conviction. یہ دو چیزیں جو ہے بالکل دیکھی جاتی ہیں. So do you think there is a realistic prospect of conviction, Mahtab صاحب؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ دیکھو جو ایویڈنس ہمیں نہیں پتا کہ فورینسک سے کیا ظاہر ہوگا. اگر فورینسک سے یہ ان کے پاس ایویڈنس آج سب کچھ جو تسلیم صاحب نے بتایا ہے کہ ان نے ویڈیو دیکھا ہے ارشد شریف صاحب کا ٹورچر کیے ہوئے اور یہ سب کچھ اگر ظاہر ہو گیا فورینسک سے اور میسیجز ادھر ادھر گئے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی چانسز اچھے ہیں پروسیکیوشن کے اور چارج. صحیح تسنیم حیدر شاہ صاحب، آپ نے کیا کیا جو ہے وہ ثبوت کیا مہیا کیے ہیں؟ واٹ آر دا پروفس وچ یو ہیو گیون ٹو دا لنڈن میٹروپولیٹن ڈپارٹمنٹ؟ آپ بتا رہے تھے انٹرویو کے اندر، وہ ذرا گنوا دیجیے گا کہ آپ نے کیا کیا چیزیں وہاں پہ پرووائڈ کی ہیں. جی میں نے 3 ویڈیوز ان کو دی ہیں جس میں 2 میٹنگز ہو رہی ہیں ان سائڈ حسن نواز کے آفس میں. ایک جو ہے اپنا سیلیبریشن ہو رہی تھی، دوسری جو ہے اپنا عمران خان کو قتل کرنے کے لیے وہ میٹنگ ہو رہی تھی، اور ایک ناصر بٹ صاحب کی تھی کہ وہ جو کہہ رہے تھے، وہ بھی کہہ رہے تھے جی کہ اپنا اس کو عمران خان کو ابھی وہ لانگ مارچ نکالے گا تو اس کو قتل کر دیا جائے گا. یہ میں نے 3 ان کو دیے ہیں جو ان کے پاس پروف ہے اور وہ ویڈیو ہے سب. اس طرح کے نارملی مہتاب صاحب جو کیسز ہوتے ہیں، اگر وہ ان کو پروسیکیوٹ کرنے کا کراؤن پروسیکیوشن سروس فیصلہ کر لیتی ہے تو وہ پولیس کی کون سی برانچ اس کو پھر پروسیکیوٹ کرتی ہے، انویسٹیگیٹ کرتی ہے؟ انویسٹیگیشن جو ہے وہ الگ بات ہے. ایکچوئل جو ڈیسیژن ٹو چارج، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایکچوئل ڈیسیژن ٹو چارج وہ تو لائرز کے پاس ہے، وہ تو کراؤن پروسیکیوشن سروس کے پاس ہے. پولیس کا کام صرف یہ ہوتا ہے کہ سارا ایویڈنس اکٹھا کرنا اور پھر ایک قسم کی سمری دے کر وہ کراؤن پروسیکیوشن کے حوالے وہ کر دیتی ہے. ڈاکٹر عمران فاروق کے قتل کیس میں بھی SO-15 کاؤنٹر ٹیررزم کمانڈ نے کیس کو ٹیک اوور کر لیا تھا، کیونکہ یہ بڑا کمپلیکس کیس تھا اور ہم سمجھتے ہیں کہ دیر از اے پاسبلٹی یا تو یہ اسپیشل برانچ کے پاس جائے گا یا کسی اور ڈپارٹمنٹ کے پاس یہ کیس جا سکتا ہے، کیونکہ اس پر اسپیشلسٹ آپریشن کے تحت اس کی طارق انویسٹیگیشن صاحب، ہوگی. میں نے کسی ایک میری کے ذرائع جو ہے کچھ لوگوں سے بات ہو رہی تھی، کچھ یہاں پہ ایکسپرٹس ہیں ان سے میری بات ہو رہی تھی، تو وہ کہہ رہے تھے کہ زیادہ تر چانسز یہ ہیں کہ جو میں نے ان کو کہا کہ اسپیشلسٹ آفیسرز کے پاس جا رہا ہے، تو انہوں نے یہ بھی کیا ہو سکتا ہے کہ یہ کاؤنٹر ٹیررزم SO-15 جس کو آپ بتا رہے ہیں ان کے پاس یہ کیس جائے. تو یہ میرے خیال میں یہ بھی چانسز ہو سکتے ہیں کہ یہ کیس جو ہے وہ کاؤنٹر ٹیررزم کے پاس جائے، SO-15 کے پاس جائے، کیونکہ انٹرنیشنل نوعیت کا یہ کیس ہے. اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ مہتاب صاحب اور جو طارق صاحب دونوں سے میرا یہ سوال ہے. جی کاؤنٹر ٹیررزم تو وہ کافی ہائی لیول پہ وہ یہ یونٹ ہے، اور اگر کوئی کیس کاؤنٹر ٹیررزم کے پاس جاتا ہے تو اس کے اوپر ہائر لیول آف چانس ہوتا ہے کہ یہ اس میں کنوکشن ہوگا، کیونکہ وہ تو بڑے ایکسپیرینس اور سینئر آفیسرز ہوتے ہیں. اور ٹیررزم کا یہ بھی ہوتا ہے کہ ٹیررزم کی جو قانون ہے یہاں پہ وہ ایسی ہے کہ وہ یعنی کہ اس کا جو پاور ہے وہ بہت ہی زیادہ ہوتا ہے. کسی کو یعنی کہ کوشچن کرنا، کسی کو اس کے جو فیسلٹیز ہے یا طریقہ جو ہے اور ٹائم جو ہے ان کے پاس بھی زیادہ ہوتا ہے. تو اگر یہ بات ہوئی تو پھر انویسٹیگیشن اور پروسیکیوشن کو جو ہے چانسز وہ بہت ہائی ہو جاتی ہیں. اور یہ ہمیں آفیشلی پتہ چل سکتا ہے کب، کس سٹیج پہ پتہ چلے گا کہ اگر یہ جو کوئی یہ بات جو اگر چل رہی ہے کہ کاؤنٹر ٹیررزم کے پاس اگر یہ کیس ہوتا ہے تو یہ کس سٹیج پہ پتہ چلتا ہے کہ کیس کاؤنٹر ٹیررزم کے پاس ہی ہے؟ یہ جو بات ہے نارملی وہ ایک دم تو نہیں بتاتے. وہ یہ ہوتا ہے کہ جو کمپلیننٹ ہے، جیسے اس وقت سعید تسلیم حیدر صاحب ہیں، شاہ ہیں، تو یہ جو اس قسم کی جو باتیں ہیں صرف انہی کو پتہ چل سکتا ہے. وہ کسی تھرڈ پارٹی کو نہیں بتاتے، کیونکہ ان کی جو آفیسرز ہیں ان کے ساتھ رابطہ کریں گے تو تب ہی ان کو پتہ چلے گا.
چلے ہم سب کی دعا ہے، پاکستانیوں کی دعا ہے کہ ارشد شریف شہید کا جو خون ہے وہ رائگاں نہ جائے، اور ان کے خون کا جو حساب کتاب ہو، جو قرار واقعی ملزم ہے ان کے خون میں، ان کے خون کے، ان کے قتل کے، ان کو واقعی سزا ملے۔ اس سلسلے کے اندر پاکستان سے عزیزان من میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ارشد شریف شہید کی والدہ نے انہی لوگوں کو نامینیٹ کیا جو ارشد شریف شہید کے خون کے قتل کے تیسرے دن آپ کو میں نے بتایا تھا کہ ان کی جو انوالومنٹ ہے قتل کی، اس کے اندر ISI انٹرنل ونگ کا جو DGC ہے وہاں پہ اسلام آباد میں، میجر جنرل فیصل نصیر، وہ انوالوڈ ہے، اور ارشد شریف شہید کی والدہ نے، اور اس کا نیچے پیرافینیلیا بریگیڈیئر فہیم رضا کا آپ کو بتایا، انہی لوگوں کا نام جو ہے ارشد شریف شہید کی والدہ نے لیا تھا، اور اس کا لندن سے کنیکشن میں نے آپ کو اس وقت بھی بتایا تھا، اور وہ لندن کا کنیکشن یہاں پہ بھی واضح ہوتا ہے، اور فیکٹ فائنڈنگ ٹیم کی جو رپورٹ ہے ارشد شریف شہید کی، وہ اس ارشد شریف شہید کے قتل کا ISI سے کنیکشن اور لندن دونوں سے کنیکشن جو ہے اس کا ذکر کرتی ہے، وہ اس کے اندر موجود ہے اس کا ذکر۔ اور عزیزان من، میں آپ کو صرف یہ ضرور بتاتا چلوں گا کہ میرے جو ذرائع ہیں، یہ شاید آپ کو بریکنگ نیوز یہاں پہ مل رہی ہے اس سٹیج کے اوپر، کہ میرے جو یہاں پہ لندن کے اندر ذرائع ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ جو کیس سید تسنیم حیدر شاہ صاحب نے کیا ہے، یہ یہاں پہ کاؤنٹر ٹیررزم کے پاس وہ کیس جو ہے وہ ان کو دے دیا گیا ہے۔ تو یہ اس صورتحال میں جو میرے ذرائع کا یہ دعویٰ ہے مبینہ طور کے اوپر کہ کاؤنٹر ٹیررزم کے پاس یہ کیس ہے، تو مہتاب عزیز صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ہائیسٹ پروفائل کیسز جو ہوتے ہیں وہ کاؤنٹر ٹیررزم کے پاس ہوتے ہیں۔ تو پھر میرا سوال دوبارہ مہتاب صاحب سے ہے کہ اگر میرے ذرائع یہ درست کہہ رہے ہیں کہ یہ واقعی کاؤنٹر ٹیررزم کے پاس یہ کیس ہے، تو آپ نے کہا کہ وہ ہائیسٹ پروفائل کیسز ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ متعین کر لیا گیا ہے کہ یہ ہائیسٹ پروفائل کیس ہے اور اس کی اہمیت اتنی ہے کہ اس کو کاؤنٹر ٹیررزم کو دیا جائے اس کیس کو۔ اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں مہتاب عزیز صاحب؟ جی بالکل بالکل، کیونکہ ویسے بھی اگر اس کی جو بیسکس اگر دیکھا جائے، یہ ویسے بھی ہائی پروفائل کیس ہے، لیکن جس طریقے سے سید تسنیم حیدر صاحب نے بتایا کہ یہ جو امپلیمنٹیشن جو ہوئی ہے، اس سے ظاہر ہے کہ بڑا آرگنائز طریقے سے ہوا ہے، اور یہ جو بات ہے وہ جو FIA رپورٹ سے بھی ظاہر ہوتی ہے، اور جو کینیا کی ہیومن رائٹس کمیشن نے بھی یہ بات انہوں نے بھی اس کا بھی انہوں نے بتایا ہے کہ یہ بڑے آرگنائز پلاننگ اور اس کا جو ٹارگٹنگ جیسے کوئی ٹیررزم کیس میں ہوتا ہے، تو انشاءاللہ اس کی وجہ سے یہ کافی جو ہے امکانات کافی ہائی ہے کہ انشاءاللہ کوئی پازیٹیو ہی ایکشن اس کے بارے میں لیا جائے گا۔ طارق صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ میرے ذرائع جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ کاؤنٹر ٹیررزم کے پاس کیس چلا گیا، یہ تو بریکنگ نیوز بھی بہت بڑی ہے، کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے مبینہ طور کے اوپر، اور میرے خیال میں کنفرمیشن اس کی جو ہے وہ سید تسنیم حیدر صاحب کو ہی ہوگی آئندہ آنے والے دنوں کے اندر۔ لیکن آپ کا کیا خیال ہے اس بارے کے اندر کہ اگر یہ SO15 جو آپ کہہ رہے ہیں ان کے پاس اگر کیس چلا گیا ہے جو ذرائع کا دعویٰ ہے اور واقعی اسی طرح ہے، تو پھر اس کی کیا آپ کو ریلیونس نظر آ رہی ہے فیوچر کے اندر؟ دیکھیے، نارمل جب مرڈر ہوتا ہے UK میں تو ہوموسائڈ سیریس کرائم کمانڈ اس کو ڈیل کرتی ہے، وہ انویسٹیگیشن کرتی ہے، کیونکہ یہ پولیٹیکل کیس ہے جس طرح ڈاکٹر عمران فاروق کا تھا، اس لیے انہوں نے SO15 کاؤنٹر ٹیررزم کمانڈ کو انویسٹیگیشن دی تھی کہ وہ انویسٹیگیٹ کریں، اور اوبیسلی اس میں MI6 جو ہے وہ بھی اسسٹنس دے گی، فیسیلیٹیشن وہ بھی دے گی، اور دوسری ایجنسیز ہیں ان سے بھی وہ رابطہ کریں گے۔ یہ کیس بہت ہائی پروفائل ہے، ان کو یہ مسلم لیگ نون والے بہت ایزی لے رہے ہیں، اور جس طرح بھی 2-3 دن پہلے ناصر بٹ صاحب بڑی خوشیاں منا رہے تھے، 1 لاکھ پاؤنڈ وہاں سے ملا، 1 لاکھ وہاں سے ملا، تو میں نے ان سے کہا تھا کہ یہ پیسہ سنبھال کر رکھیں، آپ کو ضرورت پڑے گی آنے والے دنوں میں، جب آپ اپنا QC کریں گے تو آپ کی فیس بہت ہائی ہوگی اور ان پیسوں کی آپ کو سخت ضرورت ہوگی۔ تو انشاءاللہ ہم بہت اپٹیمسٹک ہیں کہ جی اس کیس کا انشاءاللہ اچھا رزلٹ نکلے گا، کیونکہ یہ UK ہے، یہاں پر آپ انٹرفیئرنس تو کر ہی نہیں سکتے۔ ہاں ایک چیز ہو سکتی ہے، لیٹر آن جا کے اگر انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ انٹروین کر جائے اور وہ ان لوگوں کو بچا لے تو پھر میں کچھ نہیں کہہ سکتا، مگر جہاں تک پولیس کا پروسیس ہے وہ ان کو گزرنا ہی پڑے گا اس سے۔
मेहताब साहब, तारिक चौधरी साहब ने नासिर भट्ट साहब का नाम लिया। नासिर भट्ट जो है वो मुझे धमकियां दे रहा है ट्विटर के ऊपर आके कि मैं तुम्हारे ऊपर डिफेमेशन सूट करूंगा क्योंकि तुमने सैयद तस्नीम हैदर शाह का इंटरव्यू किया है, और पाकिस्तानी एक्ट्रेसेस को भी मशवरे दे रहा है कि इसके ऊपर केस करो, नहीं तो मैं यहाँ पे इसके ऊपर केस करने वाला हूँ, मैं तुम्हारी पूरी मदद करूंगा। तो आपका क्या पैगाम है नासिर भट्ट के लिए इस सिलसिले के अंदर? देखो, इसमें एक सीधी सी बात है, इस फर्क जो है ना, फर्क जो होता है सिविल केसेस में और क्रिमिनल केसेस में, फर्क जो होता है, इसकी वजह से कोई भी डेफेमेशन केस जो है शुरू नहीं कर सकता। उसकी वजह यह है कि जैसे तस्नीम हैदर साहब ने ये एक डिक्लेरेशन साइन किया है, वो उसको कहते हैं सेक्शन 9 क्रिमिनल जस्टिस एक्ट 67 की फॉर्मेट में, कि जो मैं कहता हूँ वो सच है, और अगर मैं झूठ बोलूंगा तो मुझे खुद प्रोसिक्यूट किया जाएगा। तो जब ये इस किस्म की डिक्लेरेशन साइन करते हैं क्रिमिनल केसेस में, इनके पास डिफेंस है। कोई भी डिफेमेशन अगर करना चाहे करे, उनका खुद ही उनका नुकसान होगा। आखिर में सैयद तस्नीम हैदर शाह साहब, ये जो आपका स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स का जो ईमेल है जो मैंने पढ़ा और आपको बताया स्पेशलिस्ट ऑफिसर का, और मुझे लग ये रहा है कि जो मेरे जराए का दावा है इंशाल्लाह वो आपको भी बात कल सुबह बता दी जाएगी। इसी तरह ही होगा कि ये केस जो है काउंटर टेररिज्म के पास आ गया मुबैना तौर के ऊपर, ये जराए दावा कर रहे हैं। अगर ये बात सच साबित होती है तो फिर आपको क्या नजर आ रहा है कि आपकी तसल्ली होगी, आपको लगेगा कि इंसाफ इसमें आपको इंसाफ मिल रहा है, या आपको मजीद जो है इसके अंदर कोई आपको अपील करनी है, यहाँ पे लंदन में पुलिस कमिश्नर को कोई अपील करनी है अगर आपको, तो इस प्लेटफॉर्म से प्लीज डू मेक एन अपील टू द पुलिस कमिश्नर हियर एंड ऑफ द मेट्रोपॉलिटन पुलिस। यहाँ पे बताइएगा आप क्या कहना चाहते हैं उन लोगों के लिए। इंशाल्लाह देखें, सुबह जब पुलिस वाले आएंगे तो वो जो सीनियर पुलिस ऑफिसर हैं वो मेरे साथ राब्ता करेंगे और मुझे बताएंगे कि हम क्या करने वाले हैं। अगर तो वो मरियम नवाज को स्टॉप कर लेते हैं या उसको अरेस्ट करते हैं, या अगर वो चली जाती है फिर भी उसकी रीजन बताएंगे। उसके बाद हम पिटिशन भी दायर करेंगे जो 1 लाख आदमियों के साइन होंगे। इंशाल्लाह इसको हम पार्लियामेंट तक लेकर जाएंगे ताकि इन चोरों, डाकुओं और अरशद शरीफ का जो कत्ल हुआ है, जो उन्होंने करवाया है इस मरियम नवाज ने, इसको बिहाइंड बार में फेंका जाए बरतानिया की जेल में। ये 2 महीने रहेंगे तो इनकी तबीयत साफ हो जाएगी। ये पाकिस्तान नहीं है, ये बरतानिया है जिधर इन्होंने ये जो अपना क्रिमिनल एक्टिविटीज की है और लंदन प्लानिंग की है, और मुझे साथ बिठाकर ये जो अरशद शरीफ का इन्होंने कत्ल करवाया और इमरान खान पर जो कातलाना हमले करवाए, इसके अलावा जो मेरे पास वीडियोज हैं जो मैंने सबूत दिया है, इंशाल्लाह इनको बिहाइंड बार लेकर जाएंगे, पूरा पीछा करेंगे। अगर ये भाग गई तो इंशाल्लाह पाकिस्तान में भी पूरी कोशिश करेंगे कि इसको पकड़ें। अगर वापस आती है तो फिर कोशिश करेंगे कि इसको इधर पकड़ा जाए। अब देखते हैं कल क्या रिजल्ट निकलता है। मुझे बड़ी उम्मीद है कि इसको वो जाने नहीं देंगे। आप तीनों भाइयों के लिए मैं एक और भी बात ये बताता चलूं कि मेरे जो जराए हैं जिनका मैं जिक्र कर रहा हूं, जिन्होंने बताया है कि जिन्होंने दावा किया है कि मुबैना तौर के ऊपर ये केस जो है सैयद तस्नीम हैदर शाह साहब का नवाज शरीफ और मरियम नवाज के खिलाफ जो है और उनके साथियों के खिलाफ जो है वो काउंटर टेररिज्म के हवाले कर दिया गया है, SO-15 जिसको तारिक साहब कह रहे हैं। इस केस के अंदर जो है मैं आपको ये भी बताता चलूं कि उन्हीं जराए का ये भी दावा है कि मरियम नवाज से राब्ता कर लिया गया है और उनसे पूछा गया है कि वो पाकिस्तान कब जाना चाहती हैं, और उन्होंने कहा है कि मैं 27 तारीख को वापस जाना चाहती हूं। ये भी एक ब्रेकिंग न्यूज ही समझी जाए। इसी तौर के ऊपर मुबैना तौर के ऊपर अगर ये बात सच साबित होती है, जो मुबैना तौर के ऊपर ये बात की जा रही है, जराए जो दावा कर रहे हैं, अगर ये दावा सच साबित होता है तो क्या महताब अजीज साहब ये साबित नहीं होता कि मरियम नवाज साहिबा से और नवाज शरीफ साहब से इस केस के सिलसिले में राब्ता किया जा चुका है ऑलरेडी, और उनसे ये इन्फॉर्मेशन ली जा रही है, और सैयद तस्नीम हैदर साहब के जो कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस किया जा रहा है ऑलरेडी? जी बिल्कुल, क्योंकि पुलिस का जो सबसे उनके लिए सबसे अहम जो बात यह है कि ज़ाहिर है कि वो तो नहीं चाहेंगे कि वो इस जुरिस्डिक्शन से बाहर जाएं, क्योंकि एक दफ़ा वो बाहर चले गए, पाकिस्तान चले गए, तो फिर उनको इस केस के बारे में क्वेश्चन करना या स्टॉप करना फिर बहुत ही ज़ाहिर है कि इम्पॉसिबल हो जाएगा। तो वो तो उनकी जो कोशिश यही होनी चाहिए कि उनको किसी किस्म का रिस्ट्रिक्शन किया जाए, ताकि जब तक ये
जी, लेकिन ये इन ज़राए का ये भी दावा है कि अभी तक इस चीज़ के ऊपर फैसला नहीं लिया गया कि इसके बारे में ये इन्फॉर्मेशन जब उन्होंने दी है 27, तो फ्यूचर इसके ऊपर अभी फैसला लेना बाकी है। जिस तरह सैयद तस्नीम अहमद शाह साहब कह रहे हैं कि सुबह 8-9 बजे तक पता चलेगा, तो हमारा इंटरव्यू जब तक जो है पाकिस्तानी नाजरीन तक पहुंचेगा, उस वक्त तक उम्मीद है कि ये सिचुएशन मजीद क्लियर हो चुकी होगी। और इस सिचुएशन के अंदर अगर कोई अपडेट हुई तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगी, या मजीद हम एक और इंटरव्यू भी करेंगे कल रात को। और उसके अलावा मेरे लाइव वीलॉग में आपको, और मेरे ट्विटर प्रोफाइल सोल्जर स्पीक के ऊपर सैयद तस्नीम अहमद शाह साहब का भी जो ट्विटर प्रोफाइल है, उसके अलावा माताब अजीज साहब का भी ट्विटर प्रोफाइल मैं अपनी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा। आपको इस केस के मुतालिक अपडेट्स जो हैं वो वहां से मिल सकती हैं। और मैं आखिर में सिर्फ माताब अजीज साहब से फिर एक सवाल करूंगा। माताब अजीज साहब से एक खातून कनाडा में इंटरव्यू कर रही थी ई आवाज की, उन्होंने एक बड़ा ही मजाहिया किस्म का, मतलब प्रेजुडिस से भरा हुआ एक सवाल पूछा कि आपके बारे में ये मशहूर है कि आप मुकदमे करके वापस ले लेते हैं। तो मताब अजीज साहब ने कहा कि जवाब में मुझे कोई एक मिसाल दे दें जो मैंने मुकदमा वापस लिया हो, तो उसके बाद जो है उनकी आवाज बंद होगी, बिल्कुल कोई सवाल ही नहीं था आगे। तो मताब अजीज साहब से मैं सिर्फ और सिर्फ आखिर में सिर्फ ये करूंगा कि हमारे नाजरीन के लिए मताब साहब अगर आप सिर्फ ये बता दें कि मैं आपको हमेशा इंट्रोड्यूस सेलिब्रिटी सोलिसिटर के तौर के ऊपर कराता हूं, और बड़े आपके जो फैन बेस है, उन अपने अपने जो आपके मशहूर क्लाइंट्स हैं उनके बारे में अगर आप कुछ बताएं तो, कि कौन कौन आपके मशहूर क्लाइंट्स रहे हैं। जी जी मेरे क्लाइंट्स असल असल में आर्ट्स, एंटरटेनमेंट, फिल्म और स्पोर्ट्स में हैं। और कुछ काफ़ी अरसे से मैं उनकी रिप्रेजेंटेशन करता हूँ। जो स्पोर्ट्स में हैं, मैंने वज़ीर अकरम साहब के लिए मैंने काम किया है। और इमरान खान के जब वो यहाँ पे होते थे, आमिर खान जो बॉक्सर है वो भी मेरा क्लाइंट है। इस वक्त जो बड़ा एक पोटेंशियल बॉक्सर है हमजा शेराज, वो भी मेरा क्लाइंट है। इसके अलावा कई एक्टर्स भी हैं मेरे यहाँ पे, कीथ मैसन, और कई और डायरेक्टर्स भी हैं मेरे क्लाइंट्स हैं। इस किस्म के क्लाइंट्स मेरे काफ़ी अर्से से मेरे हैं। कई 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 क्लाइंट्स का नाम मैं वैसे कभी शायद नहीं ले सकता क्योंकि उनके केसेस जो है वो इसी किस्म के हैं, लेकिन इसमें जो है मेरे इस किस्म के क्लाइंट्स हो चुके हैं। ये तो बहुत ही जबरदस्त बात है। और शाह साहब, मेरे ख्याल में आप भी बड़े लकी आदमी हैं, और मैं भी बड़े जी लकी आदमी हूं कि हमारे सोलिसिटर जो हैं वो मताब अजीज साहब हैं। और मैं आवाम को ये बताना चाहता हूँ, जिनको कोई शक शुबा है कि शायद जो है वो हमें कोई लोग स्पॉन्सर कर रहे हैं, तो मैं बताना चाहता हूँ कि मताब अजीज साहब जो है वॉलंटियर हैसियत में जो है मेरा केस जो है वो देख रहे हैं मेरे खिलाफ। आईएसआई के सेक्टर कमांडर पंजाब मिस्टर एक्स उर्फ डर्टी हैरी का जो एक जो शागिर्द है मिस्टर एक्स, ब्रिगेडियर राशिद नसीर ने जो हद के इज्जत का मुकदमा किया हुआ है, उसका कहना है कि आईएसआई इंटरनल विंग का पाकिस्तान की सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, उसका दावा ये है। तो वो उसमें भी मुझे मताब अजीज साहब जो हैं वो वॉलंटियर हैसियत के अंदर रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये पाकिस्तानी कौम को जरूर पता ना चाहिए। और हम सलाम करते हैं मताब अजीज साहब, आपकी जो जज्बा है इसकी हम कदर करते हैं। और आप जैसे लोग अगर हमें मिल जाएं तो फिर पाकिस्तानी, मतलब पाकिस्तान के अंदर अगर आप जैसे लोग हों तो पाकिस्तान इस हालत में ही ना हो जिस हालत में पहुंचा है। और पाकिस्तान से बाहर आप जैसे लोग हमारा फख्र हैं। अजीजान मन, इंशाल्लाह इस केस की अपडेट लेके आपको, ऑलरेडी हमने इतनी ज्यादा ब्रेकिंग न्यूज दे दी है, बर्डन ऑफ ट्रुथ इतना ज्यादा हो गया है कि आप धंसी ना जाए अंदर, क्योंकि लंदन में बहुत से लोग हैं, बहुत बड़े बड़े चैनलों के अपने आप को जाने माने सहाफी हैं, नाम लें तो आप लरस जाए। उन लोगों का कहना था कि जो मर्जी हमसे लिखवा लो, इस केस के ऊपर तो कुछ होना ही नहीं है, इस केस को डस्टबिन में फेंका जा चुका है ऑलरेडी, ये कहा जा रहा था। और अभी यहाँ पे आपके सामने जो है इस केस की पेशरफ्त हो रही है। जाहिर बात है अगर इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट इसके अंदर इन्वॉल्व ना हो गई, और अगर पॉलिटिकल रीजंस की वजह से कोई काम ना हुआ, तो इंसाफ इंशाल्लाह जो है वो फराम किया जाएगा। कम से कम ये बात खुल के आएगी, क्योंकि अरशद शरीफ शहीद जो हमारा भाई था, उसके खून का हिसाब इंशाल्लाह हम लेके छोड़ेंगे। और यहाँ से आगे भी हम चलेंगे। इस इंशाल्लाह। सिलसिले के अंदर मताब अजीज साहब एक पिटिशन शुरू कर रहे हैं यूके पार्लियामेंट के लिए। मताब अजीज साहब जो उस पिटिशन को शुरू करेंगे तो हम आपके साथ वो शेयर करेंगे। यूके में ब्रिटिश पाकिस्तानी से वी रिक्वेस्ट, उस सिलसिले के अंदर लास्ट फ्यू वर्ड्स मताब अजीज साहब उस पिटिशन के बारे में प्लीज बताइएगा जो हम यूके पार्लियामेंट के लिए डाल रहे हैं।
جی جی کیونکہ یہ ارشد شریف صاحب بڑے اچھے اور منے ہوئے جرنلسٹ تھے، تو ان کے کام کرتے ہوئے ان کا قتل کیا گیا تھا، اور یہ بڑا ہیومن رائٹس کا ایشو ہے، اور انشاءاللہ یہ جو پٹیشن ہے ہم چاہیں گے کہ 100,000 سگنیچرز اس پہ، جب 100,000 سگنیچرز آپ حاصل کرتے ہیں تو پھر ہاؤس آف پارلیمنٹ پہ یہ جو ہے بات پھر اٹھا سکتے ہیں آپ، اور ایم پیز اس پہ ڈیبیٹ کر سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ کیسا ڈیل کرنا چاہیے تاکہ اس میں جسٹس انشاءاللہ جسٹس ملے ارشد شریف صاحب کو۔ عزیزان من، آپ لوگ ہمیشہ پوچھتے ہیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں، تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ پٹیشن ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے میرے ٹویٹر پروفائل پہ، مہتاب عزیز صاحب کے ٹویٹر پروفائل پہ، سید تسنیم حیدر صاحب کے، چودھری طارق صاحب بھی اپنے سوشل میڈیا کے اوپر اس کو شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ برٹش پاکستانی خاص طور کے اوپر اس کو سائن کریں، کیونکہ وہی اس کو سائن کر سکتے ہیں۔ ان کی 1 لاکھ کی ہمیں صرف تعداد چاہیے، 10 لاکھ یہاں پہ برٹش پاکستانی، 10 لاکھ سے زیادہ ہے۔ اگر 1 لاکھ یہاں پہ برٹش پاکستانی کے علاوہ بھی اگر برٹش سٹیزن اس کو سائن اپنے دوستوں سے بھی کروائیں، آپ سائن، وہ سائن کر دیتے ہیں، اس میں اپنا حصہ ڈالیں، وہ سائن کر دیتے ہیں، تو پھر یہ کیس جو ہے وہ برٹش پارلیمنٹ کے اندر چلا جائے گا، وہاں پہ بھی ڈسکس ہوگا، اور پولیس بھی اس کے اوپر کام کر رہی ہے، اور ہم اس کے اوپر جو ہے وہ آپ کو اپڈیٹ ضرور دیں گے۔ اس مختصر جو ہے، مختصر تو خیر نہیں تھی، تقریباً 36 منٹ کا ہمارا انٹرویو ہو گیا ہے، مزید اپڈیٹ لے کے آپ کے لیے ضرور حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک آپ لوگوں سے اجازت چاہتے ہیں، بشرط زندگی بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ فی امان اللہ۔ تھینک یو، السلام علیکم۔ تھینک یو۔